اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میرے قابل قدر بزرگوں، بھائیوں، بہنوں اور میرے شاگردوں، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ امید ہے آپ لوگ خیریت سے ہوں گے اور میں بھی الحمدللہ ٹھیک ہوں۔ دوستو، آج ویڈیو کا ٹاپک ہے ہائیکپ، اور اردو میں اس کو بولتے ہیں ہچکی آنا۔ تو ہچکی کے بارے میں چند معلومات۔ ہمارے معدے میں کچھ بیکار اور فالتو مادے جمع ہو جاتے ہیں، اور یہ فالتو مادے جب زیادہ جمع ہو جاتے ہیں تو معدے میں خشکی ہو جاتی ہے، اور خشکی کی وجہ سے ہچکی آتی ہے۔ اس کے علاوہ ہمارے جسم کے اندر ایک آرگن ہے، اس کو ڈایافرام بولا جاتا ہے۔ ڈایافرام میں بتاتا چلوں کہ ہمارے جسم میں ایک خاص قسم کا عضو ہے۔ اس کے ساتھ ہمارے پھیپھڑے، دل اور پنکریا یہ ایک خاص ترتیب کے ساتھ لٹکے ہوئے ہیں، اس کو ڈایافرام بولتے ہیں۔ تو اس کی کسی وجہ سے جو اس کی موومنٹ ہے وہ irregular ہو جاتی ہے، جس کی وجہ سے مریض کو ہچکی آتی ہے۔ بعض دفعہ بیٹھے بیٹھے مریض کو ہچکی آتی ہے، تھوڑی دیر بعد سانس بند کرنے سے یا پانی پینے سے وہ ہچکی رک جاتی ہے۔ اسی طرح بعض دفعہ یہ ہچکی اتنی شدت سے آتی ہے کہ کئی منٹ، کئی گھنٹے، بلکہ کئی دنوں تک جاری رہتی ہے۔ تو یہ مریض کے لیے مشکل ترین مرحلہ ہوتا ہے۔ تو ایسی صورت میں ڈاکٹر کے پاس جانا ضروری ہوتا ہے۔ تو کچھ مسالہ دار چیزیں کھانے سے مریض کو ہچکی آتی ہے۔ کچھ ہمارے بھائی کھانا اتنا زیادہ کھا لیتے ہیں کہ معدے کے اندر اتنی گنجائش نہیں ہوتی، اور پھر ان کو ہچکی آتی ہے۔ مسالہ دار چیزیں یا زیادہ نمک اور مرچ والا سالن کھانے سے ہچکی شروع ہو جاتی ہے۔ ہمارے جسم میں سینس آرگن ہیں جو مختلف پیغامات جسم کے مختلف حصوں سے دماغ تک پہنچاتے ہیں۔ ان میں اگر ٹینشن یا تناؤ آ جاتا ہے تو مریض کو ہچکی آتی ہے۔ تو بعض اوقات مریض مشروبات ایسے پی لیتے ہیں جس میں الکوہل وغیرہ شامل ہے، تو مریض کو ہچکی آتی ہے۔ آپریشن کے بعد مریض کو ہچکی آنا شروع ہو جاتی ہے، اور اگر کسی وجہ سے جگر اور گردوں میں کوئی پرابلم ہے تو وہ مریض کو ہچکی آ سکتی ہے۔ تو دوستو، یہ تھی چند علامات ہچکی کی۔ آئیے جانتے ہیں اس کی احتیاطی تدابیر کیا ہیں۔ اگر مریض کو ہچکی آ رہی ہے تو آپ اس کو ریلیکس دیں، اس کو پانی پلائیں، وہ ٹھیک ہو جائے گا۔ پانی کے اندر 1 چمچ شہد ملا کر پلائیں تو ہچکی رک سکتی ہے، اور شہد ویسے چاٹ لیا جائے تو ہچکی رک سکتی ہے۔ پانی کے اندر 1 چمچ سرکہ ملا کر پلانے سے ہچکی رک سکتی ہے۔ اگر ہچکی کی شدت زیادہ ہے تو 1 منٹ کے لیے سانس روکیں اور اپنے دل میں اللہ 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 پڑھتے جائیں تو ہچکی رک سکتی ہے۔ مریض کو مسواک کرنے کا مشورہ دیں، ہچکی رک سکتی ہے۔
اپنی شہادت کی انگلی اور انگوٹھے سے زبان کو 30 سیکنڈ سے 1 منٹ تک پکڑنے سے ہچکی رک سکتی ہے۔ تو دوستو یہ تھیں چند احتیاطی تدابیر ہچکی کے بارے میں۔ تو ہومیوپیتھک طریقہ علاج میں اس کے لیے بہت اچھی اور کامیاب دوائی ہے۔ وہ دوائی کا نام بتانے سے پہلے ہمارا حسب معمول دوائی دینے کا طریقہ کار: پہلے بسم اللہ پڑھیں، درود ابراہیمی پڑھیں، بسم اللہ سے یا اللہ یا شافی یا کافی پڑھتے جائیں، اور بسم اللہ پڑھ کر درود ابراہیمی پڑھیں تو دوائی پلائیں، انشاءاللہ فائدہ ہوگا۔ تو دوائی کا نام ہے جینسنگ، کیو طاقت میں لیں، اور یہ 10 قطرے صبح دوپہر شام مریض کو پلائیں تو انشاءاللہ ضرور ٹھیک ہو جائے گا۔ اس کے ساتھ ایک اور دوائی ہے میگنیشیم فاس، وہ 6x کی طاقت میں لینی ہے۔ وہ آپ صبح و شام 4 گولیاں مریض کو دیں۔ اگر مریض بڑا ہے، 12 سال سے بڑا ہے تو 4 گولیاں دیں۔ اگر مریض 12 سال سے چھوٹا ہے تو 2 گولیاں صبح و شام استعمال کروائیں تو انشاءاللہ مریض صحت یاب ہو جائے گا۔ صحت یاب ہی نہیں ہوگا بلکہ پوری زندگی کے لیے ٹھیک ہوگا۔ تو دوستو مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں، میرے لیے دعا کیا کریں۔ تو اس کے ساتھ آپ کا بھائی اگلی ویڈیو آنے تک آپ سے اجازت چاہتا ہے۔ اللہ حافظ۔